السلام علیکم ویور، کی حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک، امید ہے کہ خیر خیریت نال ہو گئے۔ تو اج میں تمہیں امرود خان کی ریسپی دسن لگا کہ کس طریقے نال امرود ویسے بھی مزیدار ہوں نے، اچھے ہوں، لیکن اج تمہیں میں ایک ایسی ریسپی دسن جا رہا ہوں کہ جناب اس طریقے نال تسی امرود کھاؤ گے تو تمہیں مزہ آئے گا، تو ان شاء اللہ یاد کرو گے کہ واقعی یار کسی نے ریسپی دسی ہی امرود خان کی، تو واقعی مزہ آیا۔ تو میرا چینل مائی ڈیلی لائف بھی لاگ دینا، انہوں سبسکرائب کرو، لائک کرو تو شیئر کرو، کیوں میری جنیاں بھی نویاں لیٹسٹ ویڈیو آن گیا ان کا نوٹیفکیشن تھوڑے کو آیا تو تھی انہوں ویکھ سکو تو انجوائے کر سکو، نویں تو نواں ٹیلنٹ ویکھ سکو، تو نویں تو نویں ریسپی ویکھ سکو، نویں تو نویں کام ویکھ سکو۔ تو چلنے اپنے بلاگ کی طرف، تو پھر تھوڑے اگے ایک بار ریکویسٹ ہے کہ میرا چینل زیادہ سے زیادہ لائک کرو، سبسکرائب کرو تو شیئر کرو۔ تو چلے ریسپی والے پاس، تو سب تو پہلے تھی امرود لے لینے، ایک برتن لے لینا، تو انہوں نے اچھی طرح دھو لینا، اچھی طرح امرود دھو لینا، یہ جو مٹی شٹی نہ ہوئے، غبار نہ آئے، تو ان شاء اللہ تمہیں میری ریسپی پسند آئے گی، مزہ آئے گا امرود کھانا، تو نیکسٹ ٹائم تھی ایسے طریقے امرود کھانا پسند کرو گے۔ چار پیس کر لو، زیادہ کر لو، تھوڑی مرضی۔ لیکن آپ امرود کٹ لے، کٹ کے تیار ہو گئے، ریسپی بھی شروع کریے۔ امرودوں کے مطابق چینی پا لینی، دس بجے ضرور نمک، اس بعد مالٹا، مالٹ لے لینا، مکس کرن تو بعد انہوں کھاؤ، ان شاء اللہ تمہیں مزہ آئے گا، تو مجھے یاد کرو گے۔ کہ منڈے نے کتنی پیاری ریسپی دسی ہے، تو یہ میرا چینل سبسکرائب کرو، لائک کرو تو شیئر کرو۔ میرے چینل کا نام ہے مائی ڈیلی لائف بلاگ کے نام چینل ہے، انہوں لائک کرو، سبسکرائب کرو تو شیئر کرو۔ یہ دو اجازت کرو کہ السلام علیکم۔دوست پتر، امرود کا کیسا مزہ آیا؟ مزہ